خان نو بھیجیے نا کوئل بھائی, یہ شبیر بھائی ہے جو اس طرح والے پارک میں پیدا ہے اور اپنا موبائل آٹو ویڈیو پہ لگاتا ہے اور یہ چرچ والا پارک ہے اور اس میں اپنی فوٹو نکالتا ہے. اے شبیر بھائی سب نہ چلتے تم چلے آؤ پہاڑوں کی قسم تم چلے آؤ. جا رہے ہیں لیٹ ہو جائے گی جاتے جاتے. ہاں آج کوئی گاڑی نہیں ہے بھائی. ہاں اس کو ایک ہزار اور دے شام کی روٹی کے لیے. شبیرا ہاں جی اور ایک ہزار پکڑ لو اس سے.